अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब ठीक-ठाक होंगे, जहाँ होंगे खुश होंगे। तो आज आपको मेरा वीडियो टाइटल देख के पता लग ही गया होगा कि आज का टॉपिक क्या है। तो आज मैं बात करने वाली हूँ, अगर तो आप 30s में एंटर हो चुके हैं या आप होने वाले हैं या आप मिड 30s में हैं, आप ये वीडियो एंड तक देखें, इंशाल्लाह आपको ज़रूर अफ़ाक़ा होगा। तो सबसे पहली चीज़ जो इसमें मैं डिस्कस करने वाली हूँ वो है हेल्थ। हेल्थ इतनी इम्पॉर्टेंट चीज़ है कि आप जो 30 में अपने ऊपर इन्वेस्ट करेंगे ना, यकीन माने वो आपको 50s और 70s में इंशाल्लाह हेल्प करेगा। तो सबसे पहले जो ज़रूरी चीज़ है वो है स्ट्रेंथ ट्रेनिंग। अभी तक अगर आप स्ट्रेंथ ट्रेनिंग आपने शुरू नहीं किया, आप नहीं करते या एक्सरसाइज नहीं करते, तो अभी से स्टार्ट करें। अगर अभी आप अपना मसल मास अभी से बिल्ड करना शुरू करेंगे तो आपको अपनी नेक्स्ट लाइफ में आसानी होगी। तौर पर जैसे ही हम 40 क्रॉस करते हैं तो हमारी जो हड्डियां हैं, सबसे पहले हम औरतों के वो मसले शुरू होते हैं। तो ख़ास तौर पर अपने विटामिन डी लेवल्स, अपने कैल्शियम और इसके साथ साथ बाकी जितने भी आप अपने मल्टीविटामिन्स ले सकती हैं, जो जिनकी आपको कमी है और डेफिनेटली इनकी होती ही है, तो आप वो स्टार्ट करें जितनी जल्दी हो सके। और दूसरा कोर ट्रेनिंग, उसके साथ जो स्ट्रेंथ ट्रेनिंग है वो आपकी कोर में भी हेल्प करती है। तो खुदारा इन चीज़ों को मिस मत कीजिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। दूसरी बात जो है वो है आपकी स्किन केयर। तो जिस तरह हेल्थ इम्पॉर्टेंट है उस तरह आपकी अंदरूनी हेल्थ इम्पॉर्टेंट है, उस तरह जो आपका चेहरा है, जो आपकी अपीयरेंस है वो इम्पॉर्टेंट है। तो सबसे पहले तो अपना वेट अपने कंट्रोल में होना चाहिए। दूसरी चीज़ जो है वो है अपनी स्किन केयर। उसमें आप अपने मुंह का ख्याल रखें, अपने जिस्म का ख्याल रखें, अपने हेयर्स का ख्याल रखें और प्रॉपर सनस्क्रीन, रेटिनॉल और मॉइस्चराइज़र, ये 3 चीज़ें ऐसी हैं जो कि आपसे दूर नहीं होनी चाहिए। ख़ास तौर पे सनस्क्रीन, सबसे बड़ी चीज़ ये है कि आपने सनस्क्रीन लगानी है तो लगानी है बस, उसको मिस नहीं करना। और रात को आपने प्रॉपर स्किन केयर फॉलो करनी है, मेकअप को आपने ऊपर नहीं स्किन के ऊपर छोड़ना, उसको अच्छे तरीके से डबल क्लेंस करना है। और जिस दिन आप डबल क्लेंस करना शुरू कर देंगे ना, उस दिन आप उसके फ़ायदे खुद ही देख लेंगे। और यहाँ आप मिनिमल प्रोडक्ट्स में भी मैक्सिमम रिजल्ट्स ले सकते हैं। सिर्फ आपने जो मेन इंग्रेडिएंट्स है ना उनका ख्याल रखना है। आपके मॉइस्चराइजर में सिरामाइड्स होने चाहिए, पेप्टाइड्स होने चाहिए और सनस्क्रीन के बगैर तो वैसे ही गुजारा नहीं है। और तीसरी बात जो मैं करने जा रही हूँ वो है स्टेप आउट ऑफ योर कंफर्ट जोन। देखें, जो चीज़ें हम मिस कर चुके हैं या जो हमारे इख्तियार में नहीं है वो पीछे जा चुकी हैं, उनके बारे में मत सोचें। अब आगे क्या करना है वो सोचें। अगर अगर अभी तक आप अपने बच्चों का ख्याल रख रही थी, आप हाउसवाइफ हैं और आप घर पे ही होती हैं, तो डू समथिंग। मतलब बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो आप कर सकती हैं। आप वो क्वालिटीज़ जो आपके अंदर हैं उनको पहचानें। मतलब आप कुकिंग बहुत अच्छी कर सकती हैं, अगर आप मेकअप बहुत अच्छा कर सकती हैं, आपको आपके अंदर बहुत सारी ऐसी, आप जर्नल लिख सकती हैं, आप कोई कहानी लिख सकती हैं, मतलब आपके अंदर बहुत सारी क्वालिटीज़ होंगी। उन क्वालिटीज़ को पहचानें। कोई एक चीज़ जिसका आपको शौक़ हो, उसके अंदर देखें। जिस चीज़ का शौक़ होता है ना, उसको अगर हम अपना काम बना लें या उससे अगर हमें पैसे आना शुरू हो जाएँ, तो उसके अंदर हमारा इंटरेस्ट जो है ना वो डबल हो जाता है। तो उस चीज़ को पहचान के उसके ऊपर काम करें, उससे रिलेटेड और कोर्सेज़ करें। उसका मतलब है कि अपने स्किल को शार्प करें, अपने स्किल को और ज़्यादा एनहांस करें। इस तरह अगर आपको बेकिंग आती है तो आप घर से बेकिंग स्टार्ट कर सकती हैं, आप अच्छी कुकिंग आती है तो आप घर से वो बिज़नेस स्टार्ट कर सकती हैं। मैं कहती हूँ इतनी चीज़ें हैं कि अगर आप उसको शुरू करें तो वो ख़त्म होने का नाम नहीं लेती। और मैं ये कहती हूँ कि अगर आपको किसी चीज़ की चाह होती है ना, उसके लिए आप वक्त निकाल ही लेते हैं। ये एक्सक्यूज़ ही हम खुद देते हैं अपने आप को कि हमारे पास तो टाइम ही नहीं है, हमने तो ये करना है, हमने तो वो करना है। नहीं, ऐसा नहीं है। अगर कोई काम करना है और उसकी चाह है तो हम वो कर सकते हैं, उसके लिए टाइम निकाला जा सकता है। और मेरे ख़्याल में न्यू स्किल सीखने की कोई उम्र नहीं होती, इसके लिए कोई पाबंदी नहीं है। अगर आपको नहीं आता तो उस चीज़ को सीखें और उसको इम्प्लीमेंट करना शुरू करें। और यहाँ पर जो फोर्थ पॉइंट है वो है सेविंग। सेविंग इंतहाई ज़रूरी है, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है।
اور سب سے زیادہ امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ جب آپ کے بچے چھوٹے ہوتے ہیں، جیسے انڈر 5، میرے دونوں بچے انڈر 5 ہیں، تو اس ایج میں سیونگ کرنا بہت آسان ہوتا ہے، کیونکہ بچوں کی بہت زیادہ اس وقت ضرورتیں نہیں ہوتیں جب تک بچے اسکول میں نہیں جاتے۔ آپ بہت ساری چیزوں میں اپنا پیسہ بچا سکتے ہیں، بہت زیادہ سیو کر سکتے ہیں۔ یہ ضروری نہیں ہے کہ آپ نے ہر ہفتے آپ نے باہر کھانے جانا ہے، یہ ضروری نہیں ہے، یہ ایک لگژری ہے جو آپ خود کو دیتے ہو۔ ہاں، میں مانتی ہوں کہ اگر آپ کو اللہ نے بہت زیادہ دیا ہوا ہے تو ٹھیک ہے، آپ اس چیز کو انجوائے کریں، لیکن اگر نہیں ہے تو پھر اپنی چادر سے باہر نکلنے کی ضرورت نہیں ہے، پھر اتنا ہی کریں جتنا آپ کر سکتے ہیں۔ خود کو تکلیف مت دیں، اور نہ ہی اپنے ہسبینڈ کو دیں، اور نہ ہی ہسبینڈ اپنی وائف کو دے۔ سیونگ کے حوالے سے اگر میں بات کروں نا، تو جب بچے چھوٹے ہوتے ہیں نا، انہیں نہیں پتہ ہوتا کہ برانڈس کیا چیز ہے، یہ فلانی چیز کیا ہے، یہ کیا ہے، وہ کیا ہے، انہیں نہیں پتہ ہوتا نا۔ تو آپ نے جو انہیں پہنانا ہے انہیں پہن لینا ہے، آپ نے جو کھلانا ہے انہوں نے کھا لینا ہے۔ ضروری نہیں ہے کہ آپ ان کو جا کر بھئی 3,000 کا، یا آپ انہیں 15 یا 25 50 کا آپ انہیں ایک سوٹ لے کر دیں۔ نہیں، یہ کوئی ضروری نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ آپ انہیں مناسب سپر مارکیٹ سے بھی لے کے دے سکتی ہیں، آپ انہیں بس اچھا ہو، ڈیسنٹ ہو، اچھا بھی ہو، اس طرح آپ لے کے دے سکتی ہیں۔ یہ ضروری نہیں ہے کہ آپ ان کے اوپر بہت زیادہ اس وقت خرچہ کریں۔ یہ ایک بیسٹ ایج ہوتی ہے کہ جب آپ پیسہ جوڑتے ہو، اور وہ پیسہ جو ہے وہ آپ کو کل گھر لینے میں کام آتا ہے۔ اس ایج میں، جس ایج میں آپ کام نہیں کر سکیں گے، اس ایج میں آپ کی بہت ہیلپ ہوگی اس پیسے سے۔ تو خاص طور پہ جو فیمیلز ہیں وہ اس بارے میں لازمی سوچیں اور اس پہ عمل کریں، اور یہ 30s میں اگر شروع کر دیا جائے تو یہ بہت ہیلپ فل ہوگا۔ اچھا، جو نیکسٹ پوائنٹ ہے نا، وہ پوائنٹ ہے نماز۔ یہ ایک ایسی بات ہے جو کہ مطلب میں خود ابھی تک اس پہ بہت زیادہ اسٹرگل کر رہی ہوں، اور وہ انگلش میں کہتے ہیں نا، پریکٹس وٹ یو پریچ، کہ جو آپ دوسروں کو بتا رہے ہو، جو آپ بار بار کہہ رہے ہو، اس کے اوپر پہلے خود عمل کرو۔ عمل کرو گے تو پھر وہ کہا جو ہے وہ اثر رکھے گا۔ تو میں کہتی ہوں کہ نماز جو ہے وہ بہت ضروری ہے، اور فجر کی نماز اگر مس ہو جائے نا، جو پہلی حاضری ہے وہ مس ہو جائے، تو باقی جو ہے نا پھر وہ ان کی وہ ہو جاتا ہے کہ اچھا پڑھ لیتے ہیں، کر لیں گے، اس طرح میرے ساتھ تو ایسا ہوتا ہے۔ اور فجر کی نماز ہی سب سے زیادہ مشکل ہے، اور اس اسٹرگل کے دوران جو میں نے نوٹس کیا نا بات، وہ میں آپ سے شیئر کرتی ہوں۔ وہ یہ ہے وضو۔ اگر آپ نے وضو کیا ہوا ہے نا، مطلب نماز پڑھنے میں سب سے بڑی رکاوٹ جو آتی ہے نا، وہ ہے ہی وضو، کہ ہم اتنے زیادہ وہ ہو جاتے ہیں نا۔ میں اپنی بات کروں تو میں ہو جاتی ہوں، اچھا کر لیتی ہوں، اچھا ابھی کرتی ہوں، اچھا ابھی کرتی ہوں۔ تو وضو کرنا جو ہے نا وہ پہلی رکاوٹ ہوتی ہے۔ تو اگر ہم وضو کر کے رکھیں، مطلب جب ہمیں وضو کی ہو کہ ہمارا وضو نہیں ہے اب، تو ہم اسی وقت اگر وضو کر لیں نا، تو میں کہتی ہوں کہ ہم نماز جو ہے وہ ہماری قضا ہو ہی نہ، کیونکہ سارا کام ہی اس چیز کا ہے، سارا کام ہی وضو کا ہے، پیچھے تو سارے 5 منٹ کا ہے۔ اور اگر ہم سارے دن کو ملا کے دیکھیں نا، تو ساری نمازوں کا اگر ہم کلیکٹیولی دیکھیں تو منیمم 1 گھنٹہ بنتا ہے۔ اور سچی میں جب یہ سوچتی ہوں نا کہ اللہ کے لیے 1 گھنٹہ نکالنا مشکل ہے، مطلب 1 گھنٹہ کیا ہے، ہمارے 24 گھنٹوں میں 1 گھنٹہ کچھ بھی نہیں ہے، اور ہم وہ بھی نہیں نکال پاتے۔ میں نے دور دور کیا جانا ہے، میں خود کی بات کر رہی ہوں کہ میں اس چیز میں بہت زیادہ اللہ تعالیٰ اور ہمت دے، اور اپنی دعا میں نا یہ دعا شامل کریں۔ میں یہ دعا مانگ رہی ہوں کہ یا اللہ مجھے نماز کا پابند کر دے، یا اللہ مجھے ترجمے سے قرآن پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرما۔ دیکھو، آپ ادھر ادھر جانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ جب آپ قرآن پڑھنا شروع کرتے ہو نا، اس کو ترجمے کے ساتھ پڑھنا شروع کرو، تو بہت ساری چیزیں آپ کے اوپر کھلنا شروع ہو جاتی ہیں۔ اور میرے خیال میں اگر اسی ایج میں ہم شروع کر دیں نا، تو عبادت جو ہے وہ ہے ہی جوانی کی۔ اور یہ جب میں 20 میں تھی نا، یقین مانو میں یہ سوچتی تھی، مطلب اسٹارٹنگ آف ان مائی 20s میں یہ سمجھتی تھی کہ جو 30 والے ہیں نا وہ تو ہیں ہی بوڑھے، مطلب 30 والے تو یار ہیں، تو ختم ہو چکا ہے، ایج ختم ہو چکی ہے۔ لیکن نہیں، ایسا نہیں ہے۔ تو اصل لائف ہوتی ہی 30 سے شروع ہے، کیونکہ اس 30 میں آ کر نا ہم اپنی زندگی اپنے ٹرمز پہ جینا شروع کرتے ہیں۔ ہمیں بہت ساری چیزوں کی عقل آتی ہے جو پہلے نہیں ہوتی، اور اس عقل میں ایک عقل یہ بھی ہوتی ہے کہ آپ لوگوں کو خوش کرنا چھوڑ دیں۔ جو صفائیاں دیتے ہیں نا، آپ وہ جھاڑو بننا چھوڑ دیں، بس بہت ہو چکا ہے، ٹھیک ہے۔ اس چیز کو پیچھے جتنا اس چیز کو ارلی سمجھ جائیں گے نا، اتنا ہی زیادہ اچھا ہے، ورنہ 40 45 کے بعد جا کے پچھتانے سے بہتر ہے ابھی سے اس کے اوپر عمل کرنا شروع کر دو، کیونکہ اس چیز نے آپ کو قطعاً فائدہ نہیں دینا۔ آپ خود اپنی خوشی کے ذمہ دار ہو،
کوئی آپ کی خوشی کا ذمہ دار نہیں ہے، خود آپ نے اپنا جو ہے نا وہ خوش رہنا ہے تو خوش رہنا ہے، اپنے لیے خود خوشیاں ڈھونڈنی ہیں، کسی دوسرے نے آپ کے لیے یہ کام نہیں کرنا۔ اس لیے آپ نے بھی جو ہے وہ کسی کے لیے اس طرح نہیں کرنا کہ آپ نے خود کو جو ہے وہ بنا دینا ہے کہ بس پیپل پلیزر ہی بنا دینا ہے نا، کہ خوشی کرنے کے چکروں میں لگے رہنا ہے کہ او میں تو راضی ہو جائیے، میں تو راضی، ایسا نہیں ہوتا بھئی، کوئی اس طرح راضی نہیں ہوتا۔ اور کب تک آپ یہ کام کریں گے اور کب تک آپ اس فرینڈشپ کو، اس رشتے کو، اس تعلق کو بچا کے رکھیں گے؟ ہاں، کب تک ایک طرف سے آپ ایفرٹس لگائیں گے؟ بس کر دیں، ان سے ڈرنا چھوڑیں۔ ہمارا سب سے بڑا یہ ہوتا ہے کہ اگر ہم یہ کہہ دیں گے، اگر ہم اس چیز سے انکار کر دیں گے، نہیں کہنے کی عادت تو ہمیں ہوتی نہیں ہے، نہ تو ہم کہہ ہی نہیں سکتے، تو اگر ہم نہ نہیں کہیں گے تو بس پھر ہمیں یہ ہوتا ہے کہ اف، ہائے اللہ وہ یہ کیا سوچے گی، ہائے اللہ وہ یہ کیا سوچے گا، میں ایسے کہہ دوں گی تو اسے برا نہ لگ جائے۔ ارے بھئی، لگتا ہے برا تو لگنے دو، بس کر دو۔ ساتھ ہی جی مجھے دیجیے اجازت، میرے لیے دعا کیجیے گا، اللہ آپ کو بھی خوش رکھے اور ہم سب کو نماز کی توفیق دے۔ اللہ